جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، یہ سوہانی چمکتے باقی چاند، جی سوہانی گھڑی چمکتے باقی چاند، جی سوہانی گھڑی چمکتے باقی چاند، اس دل افرو ساعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، صبر رسولوں کے رسول سلام، سیدہ زہرا بتول، یا الہی از پائے آل رسول، سلام آجزانا ہو قبول، صلی اللہ وسلم وبارک علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اے مالک و مختار، تیرے کرم سے، تیری رحمت سے نبی رحمت کے اس جشن کو اور حضرت امام جعفر الصادق کے اس جشن کو منانے کی ہمیں تو نے توفیق دی، ہماری توفیقات میں اضافہ فرما. اس محفل میں شریک ہونے والے جملہ احباب، جملہ مومنین، یا اللہ ان سب پہ اپنا خصوصی کرم اور فضل فرما. اس محفل کے صدقے سب کو خوشیاں عطا فرما، سب کے گھروں میں امن اور سکون عطا فرما، ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، ملک پاکستان کو استقام اور سالمیت عطا فرما. مالک و مولا، امت مسلمہ میں اتفاق و اتحاد کی دولت عطا فرما. یا اللہ اس محفل پاک کے صدقے سب بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کا مداوع فرما، بے اولادوں کو نبی رحمت کے صدقے اولاد نرینہ عطا فرما، صاحب اولاد کی اولاد کو نیک اور صالح بنا. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکلیں شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی گرمی معاشر سے جب بڑکے بدن، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. یا الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دلے مرتضی سوز صدیق دے. یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدا یا واسع الکرم، اللهم ارزقنا حبک وحب حبیبک المکرم وحب من یقربنا الیک، اللہم ثبتنا ومتنا علی الایمان، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. مسجد و امام بارگاہ قائم آل محمد کی جملہ انتظامیہ اور شریک ہونے والے جملہ احباب، آپ تمام مبارک بات کے مستحق ہیں. اللہ تعالی اس ملت کو، اس امت کو مزید اتفاق و اتحاد کی دولت کاملہ اور وافر عطا فرمائے.